बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की जमात में आप सबको खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? बिल्कुल ठीक ठाक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, तो आज आप लोगों को अपने फ़ौरन पढ़ लिया होगा कि आज हम क़वाइद व ज़ख़ीरा अल्फ़ाज़ का काम करेंगे, लेकिन इसमें हम क्या काम करेंगे ये आप मुझे बताएंगे। इसके लिए मैं आपको पहले कुछ चीज़ें दिखाऊंगी तस्वीर के ज़रिए, तो फिर आपको बूझना है कि आप आज क्या काम करने वाले हैं। ये देखें, ये एक उस्ताद की तस्वीर है। उस्ताद की खुसूसियात बहुत सारी होती हैं, जिसमें से चंद मैंने यहाँ पे तहरीर की हैं, जिनमें बाशऊर, तालीम याफ्ता, खुश अखलाक, दानिशमंद, रहमदिल और मददगार। ये क्या है? उस्ताद की खुसूसियात हैं। दूसरा मैंने लिया है दरख्त। अब दरख्त की क्या क्या खुसूसियात होती हैं? घना, ऊंचा, सायादार, फूलदार। बाज़ दरख्त होते हैं उनमें सिर्फ फूल आते हैं, और बाज़ होते हैं इनमें फल भी आते हैं, तो उन्हें कहते हैं फलदार दरख्त हैं। इसके अलावा इमारत। इमारत मतलब बिल्डिंग्स। इमारत की क्या क्या खुसूसियात होती हैं? ज़रूरी हैं बुलंदो बाला, साफ सुथरी, हवादार, रोशन और मजबूत। जी, तो खुसूसियात तो आपने देख ली 3 चीज़ों की। अब आप मुझे बताएं कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। मौजू का नाम बताने से पहले आपको पहले मैं इस्म की तारीफ बता दूं, क्योंकि क़वाइद और ज़ख़ीरा अल्फाज में सबसे पहले इस्म आता है, तो आपने पहले भी इस्म की तारीफ पढ़ी है। फिर मैं आपको बाकायदा मौजू का नाम बताती हूँ। किसी जगह, शख्स या चीज़ के नाम को इस्म कहा जाता है, जैसे पाकिस्तान, कराची, लाहौर, अमजद, हिना, अनवर, कुर्सी, मेज़, कलम वगैरह। अब मौसूफ किसे कहते हैं? आज का हमारा जो मौजू है वो अब आपकी समझ में आ जाएगा बिल्कुल वाज़ेह तौर पे। वैसे तो मुझे पता है, जब मैंने खुसूसियात बताई हैं चीज़ों की तो उसी से आप लोग समझ गए होंगे। तो मौसूफ कहते हैं जिस इस्म की सिफत बयान की जाए उसे मौसूफ कहते हैं। जैसे लंबा लड़का में लड़का मौसूफ है और लंबा उसकी सिफत है। तो अब आप लोग समझ गए हैं कि आज हम क्या काम करने वाले हैं। जी, आज हम सिफात का काम करने वाले हैं। सिफात जमा है सिफत की, और सिफत को हम कहते हैं इसमें सिफत। तो इसमें सिफत हम किसे कहते हैं? इसमें सिफत किसी इस्म के बारे में बयान करता है कि वो कैसा है। मसलन उसकी अच्छाई, बुराई, तादाद, रंग या मिक़दार को ज़ाहिर करता है। अब इसमें सिफत को हम और कैसे वाज़ेह अल्फाज में बयान कर सकते हैं या बता सकते हैं? इसमें सिफत इस लफ्ज़ को कहा जाता है जो किसी शख्स या चीज़ की खुसूसियात, हमने शुरू में क्या देखी थी? उस्ताद, दरख्त और इमारत की खुसूसियात। तो ऐसा इसमें सिफत उस लफ्ज़ को कहा जाता है जो किसी शख्स या चीज़ की खुसूसियात या चीज़ के अच्छे और बुरे वस्फ़ को ज़ाहिर करे, जैसे ठंडा, गरम, सुर्ख, बहादुर, बुज़दिल, मेहनती वगैरह। ये तो हो गया इसमें सिफत। आपको पता है इसमें सिफत कई तरह के होते हैं। इसमें सिफत की 6 अक़साम हैं। ज़ाती, सिफत ज़ाती, सिफत तफ़ज़ीली, सिफत निस्बती, सिफत अददी, सिफत मिक़दारी मुअय्यन। अब ये तो 6 सिफात हैं जो तफसील में होती है पूरी, लेकिन इसमें से आज हम यहाँ चंद सिफात के बारे में तफसील से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे सिफत ज़ाती का मफ़हूम। ऐसी सिफत जो अपने मौसूफ की ज़ाती खुसूसियात को बयान करे उसे सिफत ज़ाती कहते हैं, या
वो اسم جو اپنے موصوف کی ذاتی فضیلت یا خصوصیات کو بیان کرے اسے صفت ذاتی کہتے ہیں۔ صفت ذاتی کا دوسرا نام کیا ہے؟ صفت ذاتی کو مشبہ بھی کہتے ہیں۔ مثالیں دانا، شریف، شریر، بہادر، بزدل، امیر، غریب، دولت مند وغیرہ۔ اب جو لفظ میں نے خط کشیدہ کیے ہیں وہ صفت ذاتی کی مثالیں ہیں، جیسے عمران بہت دانا ہے، جھگڑالو آدمی سے بچو، اکرم محنتی لڑکا ہے، فصیح شریف لڑکا ہے۔ ان جملوں میں دانا، جھگڑالو، محنتی اور شریف اس میں ذاتی ہیں۔ دوسرا ہم پڑھیں گے صفت عددی۔ عددی، عدد آپ نے پہلے بھی پڑھے ہیں، عدد کہتے ہیں گنتی کو، تعداد کو، ٹھیک ہے؟ تو صفت عددی اس اسم صفت کو کہتے ہیں جس سے کسی چیز کی گنتی اس چیز کے رتبے یا درجے کے لحاظ سے معلوم ہو، یا عددی وہ صفت ہوتی ہے جس میں کسی اسم کی تعداد، گنتی یا ترتیب ظاہر ہو۔ مثالیں اب میں نے یہاں پہ بھی خط کشیدہ کر دیا ہے تاکہ آپ واضح طور پہ سمجھ سکیں۔ عدنان نے 5 کلو آم خریدے۔ منتظر نے 10 سوال حل کیے۔ آج چاند کی 11ویں ہے۔ اسلم کے پاس 9 کتابیں ہیں۔ یہ کمرہ اس کمرے سے 2 گنا بڑا ہے۔ عقیل کو لاہور آئے 10واں سال ہے۔ ان جملوں میں 5، 10، 11ویں، 9، 2 گنا اور 10واں صفت عددی ہیں۔ تو اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا عدد سے مراد ہوتا ہے کوئی بھی گنتی، ٹھیک ہے؟ صفت مقداری، ایسے تمام الفاظ جو کسی چیز کی مقدار کو ظاہر کریں صفت مقداری کہلاتے ہیں، یا صفت مقداری وہ صفت ہوتی ہے جس میں کسی اسم کی مقدار کو ظاہر کیا جائے۔ مثالیں انور نے 1 کلو آم خریدے۔ نیلم کی طبیعت کچھ خراب ہے، تھوڑا انتظار کرو، 1 سیر دودھ لے لو۔ ان جملوں میں کلو، کچھ، تھوڑا اور سیر صفت مقداری ہیں۔ آج ہم نے 3 صفات کے بارے میں تفصیل سے پڑھا، صفت ذاتی، صفت عددی اور صفت مقداری۔ اب کچھ صفات ایسی ہوتی ہیں جو مخصوص چیزوں کے لیے استعمال ہوتی ہیں، انہیں ہم چند چیزوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں لیکن سب کے لیے نہیں استعمال کر سکتے، جیسے بلند و بالا۔ اب آپ مجھے بتائیں بلند و بالا ہم کسی شخص کے لیے استعمال کر سکتے ہیں کہ یہ شخص بہت بلند و بالا ہے؟ نہیں، ہم کہتے ہیں کہ اس کا قد اونچا ہے یا یہ لمبا ہے، لیکن ہم بلند و بالا نہیں کہتے۔ بلند و بالا کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ پہاڑ اور عمارتوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن ہم کسی شخص کے لیے بلند و بالا کی صفت کا استعمال نہیں کر سکتے۔ اسی طرح مزیدار، لذیذ، خوش ذائقہ، یہ تینوں صفات کھانے پینے کی اشیاء کی ہیں اور یہ مثبت صفات ہیں، جبکہ اگر ہمیں کھانا مزے کا نہیں لگتا تو ہم کہتے ہیں بہت بد مزہ ہے یا بد ذائقہ ہے، تو یہ کھانے کی منفی صفات ہیں۔ لیکن یہ تینوں صفات کھانے اور پینے کی چیزوں کے لیے استعمال ہوتی ہیں، ان کو ہم کسی اور چیز کے لیے استعمال نہیں کرتے۔ تو بچوں آج ہم نے صفات کی اقسام کے بارے میں پڑھا ہے کہ 6 ہوتی ہیں، لیکن اس میں سے ہم نے 3 اقسام کے بارے میں تفصیل سے پڑھا۔ کون کون سی ہیں؟ صفت ذاتی، صفت عددی اور صفت مقداری۔ اب آپ کو سرگرمی کرنی ہے اپنی کاپی نمبر 2 میں کہ دیے گئے جملوں میں اس میں صفت کو خط کشیدہ کریں۔ آج عید کا 3را دن ہے۔ یہ پنکھا تیز چلتا ہے۔ بلی کے بال بہت ملائم ہیں۔ امی نے بہت عمدہ بریانی پکائی۔ میرا بھائی جماعت چہارم میں پڑھتا ہے۔ تو اب یہاں پہ صفت عددی، صفت مقداری آپ کو جو سمجھ میں آ رہی ہوں کہ یہ صفات ہیں،
یہ اس میں صفت وقت سے ان کا تعلق ہے، تو آپ کو ان الفاظ کو خط کشیدہ کرنا ہے اپنی کاپی نمبر 2 میں۔ اب انشاءاللہ نئی جماعت میں ہم اس سے آگے صفات کا کام کریں گے، اور جو بھی بات آپ کو نہیں سمجھ میں آئی ہو وہ آپ میسج پہ ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔